بسم الله الرحمن الرحيم حضرت مریم علیہ السلام قرآن کریم میں حضرت مریم علیہ السلام کا ذکر کئی جگہ آیا ہے خصوصا سورہ مریم میں اس کا ذکر زیادہ ہے آپ کے پیدا ہونے سے پہلے آپ کی والدہ نے اللہ سے منت مانگی کہ میرے ہاں اولاد ہوگی تو اس سے دنیا کا کوئی کام نہ لوں گی اور اسے اللہ تعالی کی نظر کروں گی تاکہ تمام عمر عبادت الہی کرتا رہے مگر جب لڑکے کی جگہ حضرت مریم پیدا ہوئے تو آپ کی والدہ کو بہت رنج ہوا اب میں اپنی منت کیسے پوری کروں میرے ہاں تو لڑکی ہوئی ہے مگر اللہ تعالی نے انہیں قبول کیا آپ کی والدہ نے کہا میں ان کا نام مریم رکھتی ہوں اور اس کو اور اس کی اولاد کو شیطان مردود سے اللہ کی پناہ میں دیتی ہوں ان کو حضرت زکریہ علیہ السلام کی نگرانی میں دے دیا گیا یہ ہر وقت مسجد کی محراب میں بیٹھی عبادت کرتی رہی اللہ تعالی ان کو بے موسم پھل کھانے کو دیتا حضرت زکریہ علیہ السلام جب بھی ان کے پاس جاتے اور ان کے پاس یہ چیزیں دیکھتے تو ان کو بہت تعجب ہوتا اور حضرت مریم سے پوچھتے کہ یہ چیزیں تمہارے پاس کہاں سے آئیں حضرت مریم جواب دیتی کہ یہ سب اللہ تعالی کی طرف سے ہے وہ جسے چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے ایک روز کا ذکر ہے کہ وہ اپنے لوگوں سے پردہ کر کے الگ پورا رخ ایک جگہ جا بیٹھی اللہ پاک نے جبرائیل علیہ السلام کو ان کے پاس بھیجا اور ان کے پاس کامل انسان کی شکل میں آئے حضرت مریم علیہ السلام نے غیر آدمی کو دیکھا تو پکار اٹھی اگر تم نیک آدمی ہو تو میں پناہ مانگتی ہوں فرشتے نے کہا میں تمہارے رب کی طرف سے بھیجا گیا ہوں کہ تمہیں پاک لڑکا دوں اس کا نام مسیح ہوگا وہ دنیا اور آخرت میں معجزہ اور اللہ کے نیک مقرب بندوں میں سے ہوگا جھولے میں اور بڑا ہو کر لوگوں سے باتیں کرے گا اور نیک بچوں میں سے ہوگا حضرت مریم علیہ السلام نے کہا میرے ہاں لڑکا کیسے ہو سکتا ہے مجھے کسی آدمی نے چھوا تک نہیں اور میں بدکار بھی نہیں ہوں اللہ کی طرف سے جواب ملا کہ ایسا ہو کر رہے گا ہم اس کو لوگوں کے لیے نشانی بنائیں گے اور اپنی رحمت کا ذریعہ قرار دیں گے اس کو کتاب عقل اور دانائی تورات اور انجیل کی تعلیم دیں گے اور اسے بنی اسرائیل کی طرف رسول بنا کر بھیجیں گے اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام نے ان کے گریبان میں پھونک مار دی جس سے حضرت مریم علیہ السلام کو حمل ہو گیا وہ دور ایک مکان میں چلی گئی انہیں درد ہوا اور وہ اس درد کی وجہ سے کھجور کے ایک درخت کے نیچے چلی گئی اور انہیں آواز آئی کہ تو غم نہ کر رب نے تیرے پاس پانی کا چشمہ بہا دیا ہے اور کھجور کی جڑ پکڑ کر اپنی طرف ہلا تجھ پر پکی پکی کھجوریں گر پڑے گی تو کھجوریں کھا اور چشمے کا پانی پی بیٹے کو دیکھ کر اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر پھر اگر کسی آدمی کو اعتراض کرتا دیکھے تو کہہ دینا میں نے رب کے لیے روزے کی منت مانی ہے اس لیے میں کسی سے بات نہ کروں گی حضرت مریم علیہ السلام اپنے بچے کو لے کر قوم کے پاس آئی تو انہوں نے دیکھ کر کہا تو نے بہت بڑا کام کیا تیرا باپ اور تیری ماں دونوں میں سے کوئی بھی بد چلن نہ تھا اپنے بچے کی طرف اشارہ کیا مگر ان لوگوں نے کہا کہ ہم اس گود کے بچے سے کس طرح بات کریں بچہ بول اٹھا میں اللہ کا بندہ ہوں اس نے مجھے کتاب دی ہے نبی بنایا ہے جہاں کہیں رہوں مجھے برکت والا کیا ہے جب تک زندہ رہوں مجھے نماز اور روزے کا حکم دیا ہے اپنی ماں کے ساتھ بھلائی کرنے والا بنایا ہے سرکش اور بدبخت بنا پیدا نہیں کیا مجھ پر اللہ کی امان ہو جس روز پیدا ہوا جس روز مروں اور جس روز زندہ اٹھایا جاؤں اللہ
پاک قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ یہ تھے عیسیٰ مریم کے بیٹے، جس میں جھگڑتے ہیں اللہ ایسا نہیں کہ اولاد رکھے، اور پاک ذات ہے جس جب کوئی کام کرنا چاہتا ہے تو یہی کہتا ہے اس کو کہ ہو جا، وہ ہو جاتا ہے۔ عیسائی کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا کے بیٹے تھے، اللہ تعالیٰ نے اس کو افترا یعنی جھوٹ اور بہتان قرار دیا، اور جو ٹھیک بات تھی وہ بتا دی۔